हेडलाइंस आपने जानी। अहम खबर देंगे आपको। सिंध में बल्दियाती इंतखाबात का दूसरा मरहला मुलतवी कर दिया गया। इलेक्शन कमीशन ने सिंध हुकूमत की दरख्वास्त मंजूर कर ली। अहम खबर आप तक पहुंचा रहे हैं सिंध के हवाले से, जहां पर बल्दियाती इंतखाबात का दूसरा मरहला मुलतवी कर दिया गया है। इलेक्शन कमीशन ने सिंध हुकूमत की दरख्वास्त मंजूर कर ली है। आपको बताएं कि सिंध हुकूमत की जानिब से इस्तदा की गई थी कि बल्दियाती इंतखाबात के दूसरे मरहले को मुलतवी कर दिया जाए, और अब खबर यह आ रही है कि सिंध में बल्दियाती इंतखाबात का दूसरा मरहला मुलतवी कर दिया गया है। इलेक्शन कमीशन ने सिंध हुकूमत की दरख्वास्त को मंजूर कर लिया है। इसी बारे में मजीद तफसीलात जान लेते हैं। हमारे साथ मौजूद है नुमाइंदा दुनिया न्यूज़ मोहसिन एजाज। मोहसिन, आगाह कीजिएगा, इस्तदा क्या की थी सिंध हुकूमत ने? मोहसिन से हम दोबारा रब्ता करने की कोशिश करेंगे। या हम खबर आप तक पहुंचा रहे हैं। सिंध हुकूमत की जानिब से इस्तदा की गई थी कि बल्दियाती इंतखाबात के दूसरे मरहले को मुलतवी किया जाए। वजह बताई जा रही थी सैलाबी सूरत हाल, उसके पेश नज़र ये दरख्वास्त की गई थी। और अब खबर यह आ रही है कि सिंध हुकूमत की दरख्वास्त को मंजूर कर लिया गया है इलेक्शन कमीशन की जानिब से, और सिंध में बल्दियाती इंतखाबात का दूसरा मरहला मुलतवी कर दिया गया है। अब सिंध में बल्दियाती इंतखाबात का दूसरा मरहला कब होगा, इससे मुतालिक कुछ भी नहीं कहा जा रहा। ये इंतखाबात कब तक डिले किए गए हैं, इससे मुतालिक भी अभी तक कोई खबर सामने नहीं आई। लेकिन अब तक की सबसे अहम पेशरफ ये है कि इलेक्शन कमीशन ने सिंध हुकूमत की दरख्वास्त मंजूर कर ली है, और इस दरख्वास्त के मुताबिक दूसरा मरहला बल्दियाती इंतखाबात का मुलतवी कर दिया गया है। मजीद तफसीलात जान लेते हैं। मोहसिन एजाज हमारे साथ मौजूद है। मोहसिन, आगाह कीजिएगा, क्या वजह बयान की गई थी सिंध हुकूमत की जानिब से, और अब बल्दियाती इंतखाबात कब होंगे? देखिए, ये तीसरी दरख्वास्त थी जो सिंध हुकूमत की तरफ से इलेक्शन कमीशन को भिजवाई गई थी, जिसमें ये कहा गया था कि सिंध लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन का जो दूसरा मरहला है उसे 90 रोज़ के लिए मुलतवी कर दिया जाए। वजह सिंध हुकूमत ये बताती है कि जो सैलाब मुतासरीन के लिए इस वक्त रेस्क्यू और रिलीफ का जो ऑपरेशन चल रहा है, पुलिस की एक बहुत बड़ी तादाद इस वक्त रेस्क्यू ऑपरेशन में सिविल इंतज़ामिया के साथ मिलकर काम कर रही है, और ऐसे में सिंध के पास जो है वो इतनी नफरी नहीं है कि वो इलेक्शंस के लिए इलेक्शन कमीशन को फराहम कर सके, और ये खासा मुश्किल टास्क हो जाएगा अगर इस मौके पर जो बल्दियाती इंतखाबात हैं उनका दूसरा मरहला उसका इनकाद किया जाता है। आज ये तीसरी दरख्वास्त थी। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इस सिलसिले में वजारत दाखिला को फिर एक ख़त लिखा गुज़िश्ता रोज़, जिसमें उनसे कहा गया कि वो अगर रेंजर्स और दीगर जो फोर्सेस हैं उनको बतौर स्टैटिक फोर्स इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को दें तो वो ये इंतखाबात करवा दे। ताहम आज वजारत दाखिला की तरफ से ख़त लिखा गया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, जिसमें ये कहा कि वो टियर 3 के तौर पर तो जिम्मेदारियां सर अंजाम दे सकते हैं रेंजर्स और एफसी, लेकिन बतौर स्टैटिक फोर्स उनके लिए भी इस वक्त ये इतने बड़े पैमाने पर 16,000 से ज़ायद एहलकार चाहिए थे कि इतने बड़े पैमाने पर डिप्लॉयमेंट नहीं की जा सकती। इलेक्शन कमीशन ने तमाम तर जो सूरत हाल है उसका जायज़ा लेने के बाद ये सिंध बल्दियाती इंतखाबात का दूसरा मरहला जो 23 अक्टूबर को शेड्यूल था उसे गैर मुइना मुद्दत तक के लिए मुलतवी कर दिया है। इलेक्शन कमीशन की जानिब से ये कहा गया है कि इस मामले पर 15 रोज़ के बाद दोबारा इजलास होगा, और जो उस वक्त की सूरत हाल होगी और उस वक्त जो फीडबैक भी लिया जाएगा सिंध गवर्नमेंट से भी, और जो ग्राउंड पे सिचुएशन है वो भी देखी जाएगी, और 15 दिन के बाद सिंध के जो बल्दियाती इंतखाबात के दूसरे मरहले के ऊपर इजलास में आइंदा आम जो ये इलेक्शंस हैं उनके शेड्यूल के ऊपर गौर होगा कि क्या अब इंतखाबात मुमकिन हो सकते हैं या नहीं, और उसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान सिंध बल्दियाती इंतखाबात के दूसरे मरहले का ऐलान कर सकता है। आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में इस सिलसिले में एक खुसूसी इजलास भी हुआ, जिसमें तमाम तर सूरत हाल पर तफसीली गौर किया गया, और इलेक्शन कमीशन अब इस नतीजे पर पहुंचा है कि 23 अक्टूबर को जो शेड्यूल इंतखाबात हैं वो मुमकिन नहीं है, क्योंकि बहुत बड़ी तादाद में जो पोलिंग स्टेशंस हैं जिनकी तादाद 5,000 से ज़्यादा है उन्हें इलेक्शन कमीशन की जानिब से हसास भी डिक्लेयर किया गया है। तो ऐसी सूरत हाल में भारी जो पुलिस नफरी है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को इतनी बड़ी एक्सरसाइज के लिए दरकार होगी, और ऐसे में जब सिंध हुकूमत वाज़े तौर पर तीसरी मरतबा कह चुकी है कि हम ये इंतखाबात इस वक्त कराना हमारे लिए बहुत मुश्किल होगा, लेकिन मोहसिन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऐसा नहीं चाहती। उनका ये मौक़िफ़ था कि ये इंतखाबात होने चाहिए। अब उनके पास क्या ऑप्शन है? क्या वो इस फैसले को चैलेंज कर सकते हैं?
देखिए نہ صرف تحریک انصاف بلکہ جماعت اسلامی بھی جو کراچی کے بلدیاتی انتخابات جو 7 اضلاع میں ہونے ہیں اس کے حوالے سے باقاعدہ طور پر الیکشن کمیشن آف پاکستان کو لکھ بھی چکی ہے کہ یہ جو انتخابات ہیں یہ شیڈیول کے مطابق کروائے جائیں، اور آج ایک ریفرنس بھی چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کے خلاف تحریک انصاف نے سپریم جوڈیشل کونسل میں دائر کیا، اور اس میں انہوں نے اس چیز کو بھی بنیاد بنایا ہے کہ کے پی کے گورنمنٹ جب کہتی تھی کہ انتخابات کو ملتوی کیا جائے تو نہیں تک کیا گیا، اور سخت موسم اور خراب صورتحال کے باوجود الیکشنز کروا دیے گئے تھے، اور اب انہوں نے اپنی جو پریئر تھی اس ریفرنس میں اس میں یہ بھی کہا کہ جبکہ کوئی بھی جو نون لیگ یا پیپلز پارٹی کی جہاں پر حکومتیں تھی وہ جب کہتی تھی تو وہاں پر انتخابات ملتوی کر دیے جاتے تھے۔ تو اب تحریک انصاف کے پاس اس طرح بات کر رہی تھی کہ تحریک انصاف کے پاس یقیناً اپیل کا ایک حق تو موجود ہوتا ہے، ہر فیصلے کے خلاف ایک اپیل تو کی جا سکتی ہے، لیکن الیکشن کمیشن نے خود ہی کہہ دیا کہ ہم 15 روز کے بعد اس معاملے پر دوبارہ اجلاس کریں گے۔ ایون دو سندھ گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ 90 روز کے لیے الیکشن ملتوی کیے جائیں، شاید 90 روز کے لیے تو ملتوی نہ ہو، الیکشن کمیشن 15 روز کے بعد صورتحال دیکھے گا کہ اس وقت کیا صورتحال ہے اور کتنی ایک نفری فی الحال غیر معینہ مدت کے لیے انتخابات کو ملتوی کر دیا گیا ہے۔ 15 روز بعد دوبارہ اجلاس ہوگا، پھر الیکشن کمیشن کی جانب سے فیصلہ کیا جائے گا کہ یہاں پر انتخابات کب ہوں گے۔ بہت شکریہ محسن، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ ویلکم بیک۔ کور کمانڈرز کانفرنس کا پاکستان کے نیوکلیئر پروگرام پر بھرپور اعتماد کا اظہار۔ ذمہ دار جوہری طاقت ہیں، ہر طرح کے حفاظتی اقدامات کیے ہیں، آرمی چیف کی جانب سے کہا گیا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے زیر صدارت کور کمانڈرز کانفرنس ہوئی، ملک کی اندرونی اور بیرونی سیکیورٹی کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ پاک فوج ہر قسم کے خطرات سے نمٹنے کے لیے تیار ہے، سپاہ سالار کا عزم۔ آپ کو بتائیں کہ کور کمانڈرز کانفرنس آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی زیر صدارت ہوئی۔ ڈپٹی بیورو چیف اسلام آباد محمد عمران ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی عمران۔ جی بالکل، آج انتہائی اہم کور کمانڈر کانفرنس تھی جس میں جو ہے مختلف امور کا جائزہ لیا گیا، خصوصی طور پہ فارمیشنز کی آپریشنل تیاریوں کے حوالے سے بھی بات چیت کی گئی، اور جو اس وقت اسسٹنس جاری ہے پاکستان آرمی کی جانب سے سیلاب زدہ علاقوں کے اندر اس کے حوالے سے بھی تفصیلی بات چیت کی گئی۔ لیکن جو سب سے زیادہ اہم پوائنٹ تھا جو آج زیر غور رہا جو کور کمانڈر کانفرنس میں، وہ پاکستان کے نیوکلیئر پروگرام کے حوالے سے جو ایک ڈیبیٹ چھڑی پریزیڈنٹ اوباما امریکی صدر کے حوالے سے، گو کہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے اس کے بعد بیان جاری کیا، لیکن اس کے حوالے سے بھی ایک تفصیلی ڈسکشن کی گئی، اور اس کے بعد جو بیان جاری کیا گیا آئی ایس پی آر کی جانب سے، اس میں بڑے واضح انداز میں کہا گیا کہ پاکستان کا جو نیوکلیئر پروگرام ہے وہ روبسٹ ہے اور تمام انٹرنیشنل جو لاز ہیں اس کے ماتحت چل رہا ہے، اور پاکستان جو ہے ایک رسپانسبل نیوکلیئر سٹیٹ ہے۔ جو اس حوالے سے بڑی اہم جو باتیں ہیں وہ جو مد نظر رکھنی چاہیے کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ باقاعدہ طور پر ایک نیوکلیئر کمانڈ نیشنل کمانڈ اتھارٹی ہے جس کے سربراہ وزیر اعظم ہوتے ہیں، اور اس کے جو ڈپٹی چیئرمین جو ہیں وہ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی ہوتے ہیں، اور ان کے اندر ایک ایس پی ڈی کا ادارہ ہے، اور اس کے اندر ایک پورا سسٹم ہے، پورا پیرافریلیا ہے جو پاکستان کی نیوکلیئر جو پروگرام ہے اس کی سیفٹی، سیکیورٹی اور اس کے تمام چیزوں کو جو ہے وہ مد نظر رکھتا ہے اور ان کو سیکیور کرتا ہے اس حوالے سے۔ تو لہٰذا اس حوالے سے جو باتیں آتی رہی ہیں ماضی کے اندر بھی اور جو اب بھی باتیں آئی ہیں، یہ صرف جو ہے وہ پروپیگنڈے کی حد تک ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم یہ دیکھیں کہ ریسنٹ جو ہمارے سامنے مثال ہے کہ اگر ہم دیکھیں کہ جو انڈیا کا نیوکلیئر پروگرام ہے، اگر آپ کا انڈیا کے ساتھ پاکستانی نیوکلیئر پروگرام کا کمپیریزن کریں تو حال ہی میں انڈیا کے میزائل جو ہے وہ پاکستان کے اندر آ کر گرا، جس کے اوپر فارن آفس نے بھی کہا، اور وہاں پر جو ہے وہ جو لوگ ذمہ دار تھے ان کو سزا دی گئی۔ پاکستان کے اندر الحمدللہ اب تک اس قسم کا کوئی انٹوورڈ انسیڈنٹ نہیں ہوا، جو کہ بنیادی طور پہ اس بات کی بڑی جو گارنٹی دیتا ہے کہ پاکستان کا جو نیوکلیئر کا جو سسٹم ہے، جو اس کے کمانڈ ہے، جو اس کا کنٹرول ہے، جو اس کے سیفٹی ہے، اس کے تمام میئرز جو ہیں وہ انٹرنیشنل جو لاز ہیں، جو انٹرنیشنل پریکٹسز ہیں اس کے مطابق ہیں، اور اس حوالے سے دونوں سول اور ملٹری لیڈرشپ جو ہے وہ نیشنل کمانڈ اتھارٹی کے فورم کے اوپر بیٹھ کر اس کے حوالے سے تمام فیصلے کرتی ہے، اور جس کے ممبرز جو ہیں وہ تینوں جو سروسز چیفز ہیں وہ بھی ہوتے ہیں، اور اس کے ساتھ وفاقی وزراء بھی جو اس ایشو سے ریلیٹڈ ہیں وہ بھی اس کے ممبرز ہوتے ہیں، اور اس کے اوپر بڑی تفصیلی گپ شپ، اور پاکستان ایک رسپانسبل نیوکلیئر سٹیٹ کے طور پہ یہ بیہیو کر رہا ہے۔
2000 میں جو ہے یہ نیوکلیئر نیشنل کمانڈ اتھارٹی جو ہے وہ اسٹیبلش کی گئی تھی، پھر اس کے تحت جو ہے وہ باقی ادارے بھی بنائے گئے۔ جو انٹرنیشنل ادارے ہیں جو نیوکلیئر کی کیپیبلٹیز کے حوالے سے جو ڈیل کرتے ہیں، وہ بارہا اس بات پہ کہہ چکے ہیں کہ پاکستان کا جو نیوکلیئر پروگرام ہے وہ انتہائی روبسٹ ہے۔ پاکستان کا نیوکلیئر پروگرام جو ہے وہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کو مینٹین کرتا ہے، اور اب تک جو ماضی کے اندر مختلف ادوار کے اندر جو ٹینشنز بھی رہیں انڈیا کے ساتھ بھی، اور اس کے باوجود پاکستان نے ایک رسپانسبل نیوکلیئر سٹیٹ کے طور پہ بیہیو کیا ہے۔ تو جو خدشات اس وقت جو پائے جاتے ہیں بار بار کچھ عرصے کے بعد جو پاکستان کے نیوکلیئر پروگرام کو کوسچن کیا جاتا ہے، وہ بنیادی طور پہ سوائے پروپیگنڈے کے اور کچھ نہیں ہے، کیونکہ پاکستان کی ملٹری لیڈرشپ نے اس کے اوپر بے تحاشا کام کیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے اس نے بھی اس کی اونرشپ پراپر طریقے سے لی ہوئی ہے۔ ٹھیک ہے محمد عمران، آپ نے ہمیں تفصیلاً آگاہ کیا، آپ کا بہت شکریہ۔ نیب ترامیم کے سپریم کورٹ نے بڑا حکم جاری کر دیا ہے، واپس ہونے والے نیب ریفرنسز کا تمام ریکارڈ محفوظ رکھا جائے۔ سپریم کورٹ کی جانب سے احکامات جاری کیے گئے ہیں۔ سپریم کورٹ نے واپس ہونے پر تمام ریفرنسز کی تفصیلات طلب کر لی ہیں۔ ہم پارلیمان کے امور میں کیوں اور کیسے مداخلت کر سکتے ہیں، جسٹس منصور علی شاہ کی جانب سے سوال کیا گیا۔ نیب قانون کیا ہونا چاہیے، یہ سپریم کورٹ کیسے تعین کر سکتی ہے، جسٹس منصور علی شاہ کی جانب سے یہ کہا گیا۔ آپ کی دلیل ہے کہ نیب قانون بدنیتی پر مشتمل ہے، ہم پارلیمنٹ کو قانون ڈیزائن کر کے کیسے دیں، جسٹس منصور علی شاہ کی جانب سے ریمارکس دیے گئے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 3 رکنی خصوصی بینچ اس کیس کی سماعت کر رہا ہے۔ عمران خان کے ضمنی انتخاب میں جیتی گئی 6 نشستوں کے معاملے پر تحریک انصاف کی لیگل ٹیم کی تجاویز نے حکومت اور الیکشن کمیشن کے لیے نئی مشکلات کھڑی کر دی ہیں۔ ذرائع کے مطابق تحریک انصاف کی لیگل ٹیم نے انتخابی اخراجات کی تفصیل الیکشن کمیشن کو جمع نہ کرانے کا مشورہ دیا ہے۔ انتخابی اخراجات کی تفصیل جمع نہ کرانے کی صورت میں گزٹ نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہو سکے گا۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو عمران خان کی جیتی گئی اضافی نشستیں خالی قرار نہیں دی جا سکیں گی۔ گزٹ نوٹیفیکیشن کے بعد 30 روز کے اندر جیتی گئی 1 سے زائد نشستوں پر استعفیٰ دینا لازم ہوتا ہے۔ کوئی رکن اضافی 30 روز تک مستعفی نہیں ہوتا تو سب سے آخر میں جمع کرائے گئے کاغذات نامزدگی والی نشست برقرار رہ جاتی ہے۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ وزیر مملکت مصدق ملک کا کہنا ہے کہ عمران خان نے خود بیک ڈور رابطوں کا اعتراف کیا ہے۔ عمران خان بتائیں کس کے خلاف لانگ مارچ کرنا چاہتے ہیں، ان کی اپنی پارٹی لوگ اداروں کے خلاف نکلنے کے لیے تیار نہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ انتظامات مکمل ہیں، سردیوں میں گیس کی صورتحال گزشتہ برس کی نسبت بہتر ہوگی۔ وہ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کر رہے تھے۔ خود اعتراف کیا عمران خان صاحب نے، آپ کے سامنے اعتراف کر کے گئے ہیں کہ ہماری کچھ بات چیت چل رہی ہے۔ کہا ہے نا انہوں نے کہ ہاں ہماری کچھ بات چیت چل رہی ہے، وہ کہیں پہنچ نہیں رہی۔ ارے بھائی کہاں پہنچنی ہے، آپ کہاں پہنچانا چاہتے ہیں؟ یہ جو آپ ڈرا رہے ہیں یہ پاکستان کے سیاسی اپریٹس کو نہیں آپ ڈرا رہے، کہہ رہے ہیں کہ ہم لے کر آ رہے ہیں یہاں پہ مارچ۔ یہ مارچ کس کے خلاف لے کر آ رہے ہیں؟ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ مارچ ریاست کے خلاف آ رہی ہے، کسی سیاسی جماعت کے خلاف نہیں آ رہی۔ کوئی آپ کے ساتھ مارچ نہیں کرے گا۔ آپ کی اپنی پارٹی کے لوگ اداروں کے خلاف مارچ کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ آپ کی اپنی پارٹی کے لوگ ریاست کے خلاف کسی مارچ کا حصہ بننے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ پچھلے سال کی سردیوں کے مطابق اس مرتبہ گیس کی سہولت بہتر میسر ہوگی۔ پی ٹی آئی رہنما علی زیدی کہتے ہیں کہ ان کے خلاف بولنے پر بھی دہشت گردی کی ایف آئی آر کاٹی جاتی ہے۔ جنہوں نے پی ٹی آئی رہنما بلال غفار کو تشدد کر کے زخمی کیا، ان کے خلاف ابھی تک ایف آئی آر نہیں کاٹی گئی۔ انہوں نے کہا کہ ہارے نہیں، دھاندلی سے ہرایا گیا۔ این اے 237 میں ضمنی الیکشن کے نتائج چیلنج کر دیے ہیں۔ وہ کراچی میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ ہمارے بات کرنے پہ ہم سب پہ اے ٹی سی کی ایف آئی آر کٹتی ہے۔ صبح میں پھر بیل ایکسٹینڈ کر کے آئے ہوں اپنی اور بہت سارے ایم پی ایس کی، خان صاحب کے اوپر بھی کٹتی ہے، لیکن یہاں پہ بٹ مارنے کے اوپر بندوق کا بٹ ناک پہ مار کے ناک کو زخمی کر دیا۔ سلیم بلوچ کے خلاف اور سلمان مراد اور ان کے جو ساتھی تھے گنڈے، ان کے خلاف ایف آئی آر نہیں کٹی۔ آج ہم نے ہائی کورٹ میں این اے 237 کے جو الیکشن کا رزلٹ ہے اس کے خلاف درخواست جمع کرا دی ہے،
ہم الیکشن نہیں مانتے رزلٹ، ہم یہ رزلٹ ریجیکٹ کرتے ہیں اور ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ NA 237 میں الیکشن دوبارہ ہو۔ سوال یہ ہے کہ کیا پنجاب نون لیگ کے ہاتھوں سے نکلتا جا رہا ہے؟ 3 ماہ کے دوران ہونے والے ضمنی انتخابات میں تحریک انصاف کے ہاتھوں دوسری بڑی شکست نے نواز لیگ کے سیاسی قلعے کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ پنجاب میں تحریک انصاف کے ساتھ ساتھ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے ووٹ بینک میں بھی اضافہ ہوا ہے۔ مہنگائی کے علاوہ اس کی کیا وجوہات ہے، یہ بتا رہے ہیں بیورو چیف اسلام آباد عدیل وڑائچ۔ پنجاب میں تحریک انصاف کے ہاتھوں 3 ماہ میں دوسری بڑی شکست اور PTI ووٹ بینک میں خاطر خواہ اضافہ حکمران جماعت نون لیگ کے لیے بڑا سیاسی دھچکا ثابت ہوا، اور اب نئی بحث جنم لے چکی۔ کیا مسلم لیگ نون کا سب سے مضبوط قلعہ پنجاب بھی اس کے ہاتھ سے نکل رہا ہے؟ نون لیگ کو عمران خان کے ہاتھوں فیصل آباد میں 24,000 سے زائد جبکہ ننکانہ صاحب میں 12,156 ووٹوں کے بڑے مارجن سے شکست ہوئی، جبکہ خانیوال اور بہاول نگر کی 2 صوبائی نشستوں پر بھی تحریک انصاف نے نواز لیگ کو پچھاڑ کر رکھ دیا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ NA 118 ننکانہ صاحب میں 2018 کی نسبت تحریک انصاف کے ووٹ بینک میں 26,362 ووٹوں کا اضافہ ہوا، جبکہ نون لیگ کے ووٹوں میں اس مرتبہ صرف 16,000 کا اضافہ ہو سکا۔ فیصل آباد کے NA 108 میں خلاف توقع نون لیگ کے ووٹ بینک میں 36,263 ووٹوں کی کمی ہوئی، جبکہ تحریک انصاف کو بھی 12,899 ووٹ کم ملے۔ 3 صوبائی حلقوں میں بھی صورتحال مختلف نہ رہی۔ PP 209 خانیوال میں تحریک انصاف کے ووٹ بینک میں 32,000 ووٹوں کا اضافہ ہوا، جبکہ نون لیگ کو صرف 2,389 اضافی ووٹ ملے۔ PP 241 بہاول نگر میں 2018 کی نسبت تحریک انصاف کے ووٹ بینک میں 15,773 ووٹوں کا اضافہ، جبکہ نون لیگ کو پہلے سے بھی 396 ووٹ کم ملے۔ PP 139 شیخو پورہ میں شکست کے باوجود تحریک انصاف کو 2018 کے مقابلے میں 10,000 اضافی ووٹ ملے، جبکہ یہاں جیتنے والی نون لیگ کے ووٹوں میں بھی 10,000 کا اضافہ ہوا۔ نون لیگ کی پنجاب میں شکست کی ایک بڑی وجہ لیگی قیادت کا انتخابی مہم سے غائب ہونا تھا۔ فیصل آباد اور ننکانہ صاحب میں عمران خان نے بھرپور جلسے کیے، مگر مریم نواز سمیت کوئی بھی اہم چہرہ انتخابی جلسے یا مہم میں نظر نہیں آیا۔ لیگی ورکرز قیادت کے اس طرز عمل سے مایوس ہوئے۔ بہت زیادہ مایوسی ہے، اتنی مایوسی ہے کہ جس کو ٹکٹ دی ہے عابد شیر علی کو آیا، اس نے کتنے دن پاکستان میں گزارے ہیں۔ انہوں نے عوام کو ریلیف نہیں دیا، اگر ریلیف دیتے تو یہ حالات نہ ہوتے، اور بیسیکلی نون لیگ پنجاب ساری دنیا کو پتہ تھا کہ پنجاب میں نون جیتتی، ہارنے کی بیسیکلی وجہ یہ ہے کہ یہ لوگ ریلیف نہیں دے سکے عوام کو۔ حکمران جماعت کے بڑے تسلیم کرتے ہیں کہ وہ اپنے وعدوں کے مطابق عوام کو ریلیف دینے میں کامیاب نہیں ہو سکے۔ اشیاء ضروریہ اور بجلی کی قیمتوں میں اضافہ انہیں لے ڈوبا۔ مہنگائی اور جو یوٹیلیٹی بلز ہیں تو یہ اڑے آئے ہیں۔ لوگ اپریل میں ہم سے یہ توقع رکھتے تھے کہ ہم لوگوں کے لیے آسانی پیدا کریں گے، لیکن ہم نے ان کی مشکلات میں اضافہ کیا ہے۔ سیاسی تجزیہ کاروں کے مطابق یہ الیکشن نہیں عمران خان کے بیانیے کی جیت ہے، جبکہ نون لیگ کے بیانیے کی عوام کو سمجھ آ رہی ہے، نہ ہی سیاسی حکمت عملی کی۔ بنیادی وجہ شکست کی یا اس کی مقبولیت میں کمی کی پارٹی کے اندر کے اختلافات ہیں، اور پھر یہ متضاد قسم کے بیانیے ہیں۔ نئی نسل پاکستان کی، خاص طور پہ جوان لوگ جو ہیں، وہ ان تضادات کو اب برداشت نہیں کر پا رہے ہیں۔ پڑھے لکھے لوگ خاص طور پہ دیکھتے ہیں کہ کیا وہ صرف تالیاں بجانے کے لیے رہ گئے ہیں۔ سیاسی پنڈتوں کا خیال ہے کہ اگر عمران خان PDM اتحاد کے مقابلے میں خود میدان میں اترنے کی بجائے اپنے امیدوار کھڑے کرتے تو نتائج مختلف ہو سکتے تھے۔ یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ پنجاب ہی کے حلقے NA 157 ملتان میں پیپلز پارٹی کو 2018 کے مقابلے میں 36,000 ووٹ زیادہ ملے۔ بدلتے ہوئے عوامی رجحانات پر نظر رکھنے والوں کا ماننا ہے کہ ضمنی انتخابات کی ہار جیت میں بیانیے کی اہمیت اپنی جگہ، لیکن اگر آئندہ عام انتخابات میں عوام کی عدالت میں پیش ہونا ہے تو وفاقی اور صوبائی حکومتوں کو بڑھتی ہوئی مہنگائی کی موجودہ صورتحال میں ہر صورت ریلیف دینا ہوگا۔ کیمرامین شاہین گردیزی کے ساتھ عدیل وڑائچ،
दुनिया न्यूज इस्लामाबाद। बताएं कि पीपल्स पार्टी से इख्तलाफात करते करते MQM में इख्तलाफात हो गए। MQM की सिंध असम्बली में पार्लिमानी पार्टी तकसीम का शिकार है। MQM की बल्दियाती एक्ट पर काम करने वाली कमेटी के अरकान भी तब्दील। मुसवदे पर अब सादिक इफ्तिखार, ख्वाजा इजहार मुज़ाकरात कर रहे हैं। इस हवाले से मजीद क्या अपडेट्स हैं जानते हैं। नुमाइंदा दुनिया न्यूज़ मोहम्मद अरशद हमारे साथ मौजूद हैं, उनकी जानिब बढ़ते हैं। अरशद, आप बताइएगा अब वो कौन सा ऐसा नुक्ता है जिसकी बुनियाद पर MQM के अपने अंदर जो है इख्तलाफात पैदा हो चुके हैं? बिल्कुल देखें, गुज़िश्ता रोज़ दुनिया न्यूज़ ने ये खबर नशर की थी कि बल्दियाती कानून का जो मुसवदा है वो तैयार कर लिया गया है। इस हवाले से समरी जो है वो वज़ीर आला के पास जो है वो पहुंच चुकी है, जिसके बाद ही जो है वो MQM के जो है वो एक हलचल हुई। जो MQM के सीनियर रहनुमा थे उन्होंने आपस में उनकी ये बातचीत होना शुरू हुई कि जो बल्दियाती मुसवदा है उसको राब्ता कमेटी में नहीं लाया गया और राब्ता कमेटी में लाए बगैर ही उसकी मंजूरी दे दी गई है और उसकी समरी भी जो है वो वज़ीर आला सिंध के पास जो है वो पहुंच चुकी है। और इस हवाले से तस्दीक अब से कुछ देर कबल जो है तर्जुमान सिंध हुकूमत हैं और एडमिनिस्ट्रेटर कराची हैं मुर्तज़ा वहाब, उनका भी एक कहना है कि MQM के साथ बेशतर नुकात के ऊपर जो थी मुशावरत हुई थी और उसके ऊपर जो था इत्तेफाक हुआ था, जिसके बाद ही जो है ये समरी जो है वो तैयार की गई है। जैसे ही ये सारा मामला सामने आया उसके बाद जो राब्ता कमेटी के बेशतर अरकान थे उनकी जानिब से शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का जो है वो इजहार किया गया, जबकि इसके साथ साथ जो सिंध असम्बली में MQM के अरकान हैं वो भी इस मामले के ऊपर जो है वो तकसीम नज़र आए। गुज़िश्ता रोज़ ही जो है गवर्नर हाउस में इस हवाले से जो मुंतखब अरकान असम्बली हैं उनको तलब किया गया, जिसमें बेशतर अरकान सिंध असम्बली जो थे वो इस इजलास में जो थे शरीक नहीं हुए और अपने तहफ़्फ़ुज़ात का उन्होंने इसी तरीके से जो है इजहार किया। जब पीपल्स पार्टी के साथ सूबाई सतह के ऊपर MQM का जो उनसे जो एक पैक्ट हुआ था, उस पैक्ट में यही एक टीम जो थी, जो कि मुज़ाकराती टीम में जावेद हनीफ भी थे, मोहम्मद हुसैन भी थे और दीगर अरकान थे। लेकिन अब जो सिंध हुकूमत के साथ मुज़ाकराती कमेटी जो कि उनसे मुज़ाकरात कर रही है सिंध हुकूमत में, उसमें लोग जो हैं वो तब्दील हो गए हैं, उसमें सादिक इफ्तिखार MQM के अपने अंदर यही इख्तलाफात पैदा हो चुके हैं। मोहम्मद अरशद, आपने हमें अपडेट किया। आगे बढ़ते हैं, एक और अहम खबर आपको दें। भारत एशिया कप 2023 में शिरकत के लिए पाकिस्तान नहीं आएगा। भारतीय क्रिकेट बोर्ड के सेक्रेटरी जे शाह का भारतीय टीम पाकिस्तान ना भेजने का ऐलान। एशिया कप न्यूट्रल वेन्यू पर हो सकता है, ये कहना है जे शाह का। भारतीय टीम पाकिस्तान का दौरा नहीं करेगी, जे शाह की जानिब से ये ऐलान किया गया है। तो भारतीय क्रिकेट बोर्ड की हरदर्मी एक मरतबा फिर से बरकरार है और भारत एक मरतबा फिर से खेल में सियासत को ले आया है और अपनी टीम एशिया कप जिसकी मेज़बानी अब पाकिस्तान को मिली है, पाकिस्तान ना भेजने का ऐलान कर दिया गया है अमित शाह के साहबजादे जे शाह की जानिब से। और एशियन क्रिकेट काउंसिल के सरबराह भी जो है जे शाह, और भारत ने एशिया क्रिकेट काउंसिल के फोरम को भी नज़रअंदाज कर दिया। बगैर उसकी मीटिंग बुलाए जे शाह की जानिब से ये ऐलान कर दिया गया है। तो भारत ने एक मरतबा फिर से हठधर्मी दिखाई है और एशिया कप जिसकी मेज़बानी पाकिस्तान को मिली थी उसके लिए अपनी टीम, भारतीय क्रिकेट टीम पाकिस्तान ना भेजने का ऐलान कर दिया गया है जे शाह की जानिब से। 2023 का एशिया कप है जिसकी मेज़बानी पाकिस्तान को मिली थी। वेलकम बैक। आपको बताएं कि साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद और उनके भाई की दरख्वास्त मंजूर कर ली गई। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज का मतरूका वक्फ इमलाक को लाल हवेली से मुतल्लिक कोई भी कार्रवाई न करने का हुक्म जारी किया गया है। लाल हवेली खाली करने के अहकाम जारी कर दिए गए थे। अब शेख रशीद को और उनके भाई को यहाँ से बड़ा रिलीफ मिल चुका है। मंसूर सत्ती हमारे साथ मौजूद हैं, उनके जानिब बढ़ते हैं। मंसूर सत्ती, बताएगा बड़ा रिलीफ मिला है शेख रशीद को? बिल्कुल, ये एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज खुर्शीद आलम की भट्टी की अदालत ने मतरूका वक्फ अमलाक को जो शेख रशीद और उनके भाई शेख सदीक की जो दरख्वास्त थी उस पर आज फैसला सुना दिया है। और अदालत ने फरीकैन वकला के फरीकैन के जो दलाइल सुनने के बाद आज फैसला महफूज किया था। वो सुनाया कि 12 अक्टूबर से महकमे को जारी जो नोटिस उसने बेदखली का किया था उस तक 15 रोज की उनके अपील का हक है, तो उस वक्त तक कोई कार्रवाई जो है मतरूका वक्फ अमलाक जो है वो नहीं कर सकता। जिस पर अदालत ने जो दरख्वास्त दी गई थी बेदखली के खिलाफ शेख रशीद की जानिब से, वो दरख्वास्त आज अदालत ने मंजूर की है। और मंजूर करने के बाद अदालत का ये कहना है कि महकमा जो है वो 12 अक्टूबर से 15 दिन की मुद्दत तक, क्योंकि अपील का हक हासिल होता है जो दूसरी पार्टी होती है, तो उस जब तक वो अपील नहीं करते उस वक्त तक 15 रोज तक ये उसको हुक्म इम्तना जारी करती है अदालत। और अदालत ने महकमा मतरूका वक्फ अमलाक को किसी भी किस्म की जो कार्रवाई है उसे रोक दिया है और कहा है कि जब तक
अपील नहीं की जाती और उसका फैसला नहीं होता उस वक्त तक कोई कार्रवाई ना की जाए। आज अदालत ने एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज जो खुर्शीद आलम भट्टी है उन्होंने ये फैसला जो महफूज फैसला था वो सुनाया है और ये बड़ा रिलीफ मिला है शेख रशीद को, क्योंकि मतलूका वक्फ अमलाक ने 12 अक्टूबर को नोटिस जारी किया और कल 19 अक्टूबर को बेदखली के लिए हवाले से इंतजाम किए गए थे ताकि अदालत की तरफ से जो फैसला आए तो लाल हवेली को वहाँ से जो उनके 7 राजी यूनिट्स हैं उससे मलिका लाल हवेली में जो मलिका 7 राजी यूनिट से मतलूका वक्फ अमलाक की उनका ये कहना था कि क्योंकि ये गैर कानूनी काबज है और ये कोई अपना तफसीलात पेश नहीं कर सके और इनको बेदखली का नोटिस दिया था, जिस पर आज ठीक है मंसूर सतिया, आपने अपडेट किया, आपका शुक्रिया।